حادث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ لوگوں نے پوچھا، یا رسول اللہ کس کا اسلام افضل ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جس کی زبان اور ہاتھ سے سارے مسلمان محفوظ رہیں. صحیح بخاری جلد نمبر 1، کتاب الایمان، حدیث نمبر 11.